आयत, प्रीशे और अमल को देखकर मदीहा मुस्कुरा रही थी। मुर्तज़ा नाराज़ थे, मगर उन्हें यकीन था जल्द ही नाराज़गी ख़त्म हो जाएगी। बड़ी ममा, हमें नैन भाभी से मिलना है और लाजमी मिलना है, बस शादी की डेट लेंगे। प्रीशे बोली तो अमल और आयत ने हिमायत की। अच्छा भाई ठीक है, मुझे तो बहुत शर्मिंदगी है, वो लोग हमें कैसा समझ रहे होंगे, मदीहा ने कहा। तभी तंजीला भी अंदर आई। परेशान ना हो भाभी, निकाह की तारीख लेंगे बस। अफशीन खफा है, मगर मुझे उसकी फ़िक्र है। वो बोली तो सूफिया ने उसके शाने पर हाथ रखा। हो जाएगी ठीक, सालार दरुस्त कह रहा है, माहौल बदलेगा तो सब ठीक हो जाएगा। वो मुस्कुरा दी। क्यों ना अभी चलें, अमल ने कहा तो आयत और प्रीशे तो पक्की ही हो गई। अभी चलते हैं ताई अम्मी, नेक काम में देरी कैसी। आयत बोली तो मदीहा ने उसका माथा चूम लिया। मेरी बहू हंसती खिलखिलाती अच्छी लग रही है, मगर भाभी एक अलग ही नूर सा आया है आयत पर, आपने महसूस किया। तंजीला बोली, जबकि सूफिया भी मुस्कुराई। मोटी मोटी सी लग रही है। आयत का रंग फक हुआ था, जबकि परीशे ने उसका हाथ थाम लिया। मदीहा ने उन दोनों को देखा। अच्छी बात है ना, और भी प्यारी हो गई है। इधर उधर देखते वो बात टाल गई। यार बातों में वक्त ज़ाया मत करो, हम चलते हैं ना आज ही। अमल झुंझला कर बोली तो सब हंस दिए। कुछ नहीं हुआ, रिलैक्स, प्रीशे ने कहा तो आयत ने सर हिलाया। चलो जाओ, सब तैयार हो जाओ। मदीहा ने कहा, तुम दोनों भी सूफिया और तंजीला से भी बोलकर अपने कपड़े निकलवाओ। आयत तुम नहीं आ रही, प्रीशे बोली। मैं आती हूँ, तुम चलो, आयत ने कहा, और वो अकेली मदीहा के पास रुक गई। वो अपना दरवाज़ा बंद करने लगी थी कि आरिज ने धाड़ से दरवाज़ा खोला और दरवाज़ा आयत के सर में बजा। वो सर थाम कर पीछे हो गई। बदतमीज़ तो तुम पैदाइशी हो। मदीहा ने गुस्से से आरिज को देखा। तो इन मोहतरमा की आंखों की जगह बटन लगे हैं क्या। वो अंदर आकर सोफे पर बैठ गया। क्यों आए हो, मदीहा ने सवाल किया। दूसरी तरफ आयत उसके आने पर वहाँ से निकल गई। आरिज को शदीद सबकी का एहसास हुआ। मदीहा ने भी नोट किया, मगर उसे अच्छा लगा। चलो कुछ तो उसके मुंह पे मारी थी ना उसने। अपनी मोहब्बत के हाथों बिला वजह जलील हो रही थी वो बच्ची। आरिज ने बंद दरवाजे को देखा। बाबा ने कहा है उनकी मेडिसिन्स दे दें। आरिज संजीदगी से बोला। अरे देखो भूल गई मैं। मदीहा ने अफसोस से दवाइयाँ निकाल कर उसको पकड़ा दी। आरिज बाहर निकल गया और मदीहा अपना काम करने लगी। एक कदम उसने नीचे की जानिब लिया और दूसरे कदम ने उसे रोक दिया। इधर उधर देखकर वो अंदर लगी भड़क दबाता आयत के कमरे की जानिब आया। वहाँ उस वक्त कोई नहीं था। उसने दरवाज़ा खोला और अंदर आ गया। आयत ड्रेस चेंज कर चुकी थी। बाल खुले थे, जबकि दुपट्टा एक तरफ बेड पर पड़ा था। खूबसूरत चेहरे पर उसकी दी चोट का निशान था और वो झुककर लिपस्टिक लगाने की कोशिश में थी। आरिस का अक्स आईने में देखकर एकदम घबराई, मगर खुद से किए तमाम अहद याद आ गए। उसने लिपस्टिक वापस रखी। ब्राउन लिपस्टिक ने उसके चेहरे को चार चांद लगा दिए थे। आरिस को लगा कि वो यहाँ गलत आया है। उसे एकदम एहसास हुआ, जज्बात की तोड़ फोड़ अलग होने लगी थी। आयत ने आगे बढ़कर दुपट्टा उठाना चाहा कि आरिज ने उसका वहीं हाथ थाम कर उसे झटके से सीधा खड़ा किया। दवाइयाँ बेड पर फेंकी। हाथ छोड़े मेरा, वो लहजे की अटक को मिटाते हुए नागवारी से बोली थी। ये तैयारी किस लिए है, जब मुझसे हाथ छुड़ा रही हो तो। बोलो, वो गंभीर लहजे में बोला था। आपके लिए नहीं है, आयत ने गुस्से से कहा और उसकी सख्त गिरफ्त से हाथ खींचकर आज़ाद किया और उससे दूर हुई। आरिज ने चौंक कर उसको देखा, जबकि आयत ने दुपट्टा उठाकर गले में डाल लिया। आरिज तब तक संभल गया था। दवाइयाँ झुक कर उठाईं। आयत ने गर्दन के साथ दुपट्टा चिपकाया, बालों को यूं ही खुला छोड़ दिया। हालांकि उसकी जसामत में वाज़ेह तब्दीली आ गई थी। कहाँ जा रही हो, वो बेड के पास खड़ा सवाल कर रहा था। बड़े भैया की नैन से मिलने, उसने संजीदगी से बताया और लिपस्टिक को और भी डार्क कर लिया, गोया वो चलती फिरती आफत लग रही थी। तो ये कौन सा तरीका है कहीं जाने का, आरिस नागवारी से बोला। क्यों, क्या प्रॉब्लम है, आयत ने हैरानगी से सवाल किया। ड्रामे कम करो, हालत देखी है तुमने अपनी, आरिस भड़का था। सीरियसली आपको मेरी हालत नज़र आ रही है, आयत ने भी उसकी आंखों में आंखें डालकर सवाल किया। आयत, जी आरिस, वो फ़ौरन बोल उठी। दुपट्टे को तमीज़ से लो और बालों को बांधो, आरिस ज़ब्त से बोला। आरिस आप मेरे बारे में इतना मत सोचा करें, उसने कहा और हाथों में रिंग्स डालने लगी। आज उसकी यादें ही अलग थीं। आरिस आगे बढ़ा और उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। जानबूझकर ये हरकतें कर रही हो ना कि मैं तुम्हारी तरफ मुतवज्जो हूँ, आंखें निकालता वो घुर्राया। अब आप मेरे कुछ नहीं लगते, मैं आपकी तवज्जो की भीख अब कभी नहीं मांगूंगी, उसने अपना हाथ छुड़ा लिया। आरिज हैरान था उसकी आंखों की बेगानगी देखकर। आयत ने हाथों में चूड़ियां डाली। आरिज से अब ये और बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वहाँ कौन सा तुम्हारा यार बैठा है जो यूं बन संवर रही हो, वो भड़का था।
آپ کی طرح مجھے یار بنانے کی بیماری نہیں ہے، فکر مت کریں، یہ سب میں اپنے لیے کر رہی ہوں، اور اگر کوئی مجھے دیکھتا بھی ہے تو کیا فرق پڑتا ہے۔ آیت نے لاپرواہی سے شانے اچکائے اور اس کے پاس سے ہٹ کر سینڈلز پہننے لگی، اور وہ بھی ہیل والے۔ یہ کیوں پہن رہی ہو تم؟ عارض چڑ ہی گیا تھا۔ آپ کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ آیت نارمل ہوئی۔ عارض خود آگے بڑھا اور اس کے پاؤں سے ہیل والے سینڈلز کھینچ کر دور اچھال دیے۔ یہ بچہ میرا ہے، اس کو کچھ ہوا تو اس کی ذمہ دار تم ہوگی، وہ آنکھیں نکالتا غصے سے گھرایا۔ آیت طنزیہ ہنس دی۔ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور بچہ آپ کا ہے؟ آیت نے نفی میں سر ہلایا اور اٹھ گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر جاتی، عارض نے اس کو ایک دم سے پکڑا اور اس کی پشت دروازے سے لگائی۔ چند لمحے وہ اسے یوں ہی دیکھتا رہا۔ آیت کا دل بری طرح دھڑک اٹھا، یہاں تک کہ واضح آواز عارض کے کانوں میں پڑنے لگی۔ آیت نے نگاہ چرا لی جبکہ عارض جھکا اور جان بوجھ کر اس کی لپسٹک کو برباد کر دیا۔ آیت ایک دم چونکی تھی۔ آپ بے حد گھٹیا انسان ہیں، اپنی محبت کو گھٹیا کہہ رہی ہو؟ عجیب لڑکی ہو تم۔ عارض ہاتھ جھاڑتا اسے تسلی سے دیکھنے لگا۔ اس کی لپسٹک پھیل چکی تھی گالوں پر، تھوڑی سی بس ہونٹوں پر تھی۔ آیت کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ مجھے بھی ضد ہے، اس نے دل میں سوچا اور واش روم میں چلی گئی۔ عارض نے سر جھٹکا اور اس کے جاتے ہی خود بھی وہاں سے نکل گیا۔ آیت کمرے میں آئی اور پھر سے ویسے ہی تیار ہوئی۔ جب نیچے آئے تو عارض بھی اس کے ساتھ موجود تھا، کیونکہ مدیحہ نے کہا تھا کہ وہ بھی ساتھ چلے۔ آیت کو دیکھ کر، سجا سنورا دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا، جبکہ باقی سب نے اس کی تعریفوں میں زمین آسمان ایک کر دیا تھا۔ عارض باہر نکل گیا اور گاڑی میں جا بیٹھا۔ باقی سب بھی آ گئے تھے۔ آگے بیٹھو آیت۔ آیت پریشے اور عمل کے ساتھ بیٹھنے لگی تو مدیحہ نے کہا، نہیں تائی امی۔ وہ گھبرا کر بولی، آ جاؤ بچے۔ مدیحہ نے فورس کیا اور عارض نے زور سے ہارن بجایا۔ مما میرے پاس وقت نہیں ہے۔ وہ دھاڑا تو سب حیران رہ گئے، سوائے آیت کے، اور کون جانتا تھا، جبکہ دوسری گاڑی میں تنزیلہ اور صوفیہ کے ساتھ مٹھائیوں کے ٹوکرے بھی تھے۔ سارا راستہ وہ تیز ڈرائیو کر کے وہاں تک پہنچا تو سب ایکسائٹڈ سے تھے۔ دروازہ بجایا، سب اتر گئے۔ آیت گاڑی سے اترنے لگی تو عارض نے ہاتھ جکڑ لیا۔ تمہیں یہ سب بہت مہنگا پڑے گا، وہ غرایا۔ بہت مہنگا جو ہوتا ہے اسے وجود میں چھپائے پھر رہی ہوں میں، اور کیا کر لیں گے آپ؟ وہ اذیت سے بولی، جو تم چاہتی ہو وہ تو کبھی نہیں کروں گا۔ وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر بولا۔ آیت نے تکلیف سے اسے دیکھا اور گاڑی سے اتر گئی۔ عارض تپ ہی گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ جاتا کہ مدیحہ نے اسے اندر آنے کا کہا۔ مما میں کیا کروں گا یہاں؟ عارض جھنجھلایا تھا۔ بیوی ہے تمہاری اندر، تمہیں بھی ساتھ ہونا چاہیے، مدیحہ نے گھور کر کہا تو عارض احسان کرتا گاڑی سے نکل آیا۔ اس محلے کے لوگ سب ان کو جھانک جھانک کر دیکھ رہے تھے، نین آنکھوں میں حیرت سموئے ان سب کو دیکھ رہی تھی۔ پھپھو بھی گھر پر ہی تھی، جبکہ ابو بھی۔ کچن میں سے نین نے ان سب کو امی سے ملتے دیکھا، اور نین نے اس خوبصورت لڑکے کو جو اس گھر کو دیکھ رہا تھا حیرانگی سے۔ اور 3 خوبصورت لڑکیاں اور بھی تھیں۔ ان 3 عورتوں کے ساتھ وہ سب مہنگے کپڑوں میں بڑے لوگ تھے۔ ان کی حیثیت کے مقابلے میں اس کے ہاتھ پاؤں کانپ سے گئے، دل میں اداسی اور بھی بڑھ گئی۔ وہ چھپ ہی گئی۔ پھپھو تو ان لوگوں کی چاپلوسی پر اتر آئیں۔ 3 لڑکیوں کو دیکھ کر ان کے منہ میں اپنے بیٹے کے لیے پانی آ گیا۔ آخر کو ان جیسی حیثیت کے لوگ تعلقات کیوں نہیں بنانا چاہتے ہوں گے؟ امی بھی ایک دم ان کو دیکھ کر بوکھلا گئیں، جبکہ پیٹھ پیچھے برائیاں نکال دی تھیں ان کی۔ ابو البتہ باہر چلے گئے۔ وہ سب چھوٹے سے روم میں بیٹھ گئے۔ مدیحہ نے جان بوجھ کر عارض کے ساتھ آیت کو بٹھا دیا۔ وہ دونوں ساتھ بہت اچھے لگ رہے تھے۔ بہت پیاری بچیاں ہیں آپ کی، پھپھو مسکرائیں۔ اور یہ والی تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ انہوں نے اٹھ کر آیت کو پیار کیا تو آیت شرمندہ سی ہو گئی۔ میرا بیٹا ہے ایک، بہت اچھا کماتا ہے، بہت بڑی کمپنی میں کام کرتا ہے۔ بیوی ہے یہ میری، عارض کی کھردری آواز پر ان کی زبان کو بریک لگا تھا۔ بیوی ہے میری آنٹی، عارض نے آنکھیں نکال کر دوبارہ اپنی بات پر زور دیا اور آیت کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مدیحہ، تنزیلہ، صوفیہ، پریشے اور عمل مسکرا دی، جبکہ آیت نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا۔ آنٹی آپ کیا کہہ رہی تھیں ویسے؟ آیت بولی تو عارض نے اس کو گھور کر دیکھا۔ وہ تو اس کا خون جلا دینے پر کمر بستہ ہو گئی تھی۔ نہیں نہیں بیٹا رہنے دیں۔ وہ خود ہی شرمندہ سی ہو گئیں تو آیت مسکرا دی۔ بندی ہوش کے ناخن لے، کبھی بعد میں مشکل پڑ جائے، پریشے اس کے کان میں بولی۔ آیت نے لاپرواہی ظاہر کی۔ پریشے کا دل کیا کہ کہا لگائے، جبکہ عارض کی گرفت اپنے ہاتھ پر اتنی سخت تھی اس کے کہ اس کا ہاتھ سرخ ہو گیا۔ نین کو تو بلائیں بہن، مدیحہ بولی۔ ہمیں تو لگا آپ لوگ آئیں گے ہی نہیں، پھپھو پھر سے بولی۔ وہ دراصل، مدیحہ نے انہیں سارا معاملہ بتایا۔ بس بہن، ہم تو نکاح کی تاریخ لینے آئے ہیں،
तंजीला ने कहा तो अम्मी ने सर हिलाया। जी, वो बस इतना ही बोली। जाओ छोटी नैन को बुला लाओ, अम्मी ने कहा तो छोटी बाहर भागी। नैन किचन में अब भी बैठी थी। आपी अम्मी बुला रही हैं, वो बोली तो नैन उठी और इस तरह स्याह लिबास में वो सुर्ख चेहरा लिए अफसुर्दा आंखें अंदर आई तो वो तीनों उठ खड़ी हुई। आंखों में हैरानगी थी। उन्हें तो लगा था वो एक बड़ी लड़की होगी, मगर वो तो उन्हीं की उम्र की थी। आप नैन हैं? यार बहुत प्यारी हैं। प्रीशे ने तो बेख्तियार ही उसके गले लगकर कहा। फुफ्फो तिल मिलाकर उठकर बाहर निकल गई, जबकि अम्मी बस चुपचाप देखने लगी। वो सब नैन से बातें करने लगी जो खामोश बैठी थी। मैं आपका हकीकी देवर हूँ, आई मीन बड़े भैया का भाई। मैं तीसरे नंबर पर हूँ, आरिज़ नाम है। रिश्ते में तो आप बड़ी हैं, मगर उम्र छोटी है। अब बड़े भैया ही डिसाइड करेंगे कि आपको कहना क्या है। आरिज़ भी खुश मिजाजी से बोला। तो हम बड़े भैया की कुछ नहीं लगती? प्रीशे ने आंखें निकाली। उसने आरिज़ को हकीकी तौर पर घूर कर देखा। आरिज़ मुस्कुरा कर उठ गया। नैन फिर भी कुछ नहीं बोली और 2 हफ्ते के बाद मदीहा की अम्मी को डेट दे दी गई शादी की। नैन ने माँ की तरफ देखा, जबकि वो लोग तो काफ़ी खुश दिखाई दे रहे थे। 2 हफ्ते बाद की शादी की वजह से घर में समा ही अलग बन गया था। अफीन ने सबसे बायकॉट कर लिया था। कबीर बस मुस्कुरा कर पलट गया। वो अपनी खुशी का इजहार उसी शख्स के सामने करना चाहता था जिसको वो पाने जा रहा था, जबकि दूसरी तरफ सालार ने सब कुछ अरेंज करने की ठान ली और आरिज़ भी इस बार उसके साथ था, क्योंकि बड़े भैया के लिए उसे नैन बहुत पसंद आई थी और सबसे ज़्यादा नैन की तारीफ़ें वही किए जा रहा था। जैन भी अपने गम से निकलकर अब उन सब के साथ मौजूद था। यार प्रीशे ढोलकी मंगाओ सबसे पहले, अमल ने कहा। लो जी, सारी चुड़ैलें शुरू हो जाएंगी गाना गाने, सिर्फ सालार भैया गाएगा, जैन ने कहा तो अमल ने उसको नागवारी से इग्नोर किया। अलबत्ता प्रीशे जान छोड़ देने वालों में से बिल्कुल नहीं थी। उठकर जैन के 2 मुक्के रख दिए। सालार और आरिज़ दिल खोल कर हंसे। यार ये बड़े भैया को भी पकड़ लाओ, जैन आरिज़ ने कहा, क्योंकि वो सब महफिल लगाए बैठे थे। सब खवातीन कपड़ों के बारे में गुफ्तगू कर रही थी, जबकि बाबा हमेशा की तरह नाराज़ स्टडी में बंद थे और बाकी सब फंक्शंस की चीज़ें अरेंज कर रहे थे। ना भाई, कभी वो मुझे शूट ही ना कर दें, जैन ने फ़ौरन इनकार किया। यार जाना बुला ला। सालार ने उसको धक्का दिया तो जैन बुरा सा मुंह बनाता वहाँ से चला गया और कबीर के रूम का दरवाज़ा बजाया। सब उसी को देख रहे थे जो बेहद डरा हुआ था। यही सालार का रूम होता तो वो अंदर कब का घुस चुका होता, मगर कबीर के रूम में एंट्री से पहले दस्तक बहुत ज़रूरी थी। यस कम इन। कबीर की आवाज़ पर जैन अंदर दाखिल हुआ। हाँ बोलो, कबीर ने उसको देखा। वो बड़े भैया सालार भैया कह रहे हैं कि आप भी बाहर आ जाएं। मलबा सारा सालार पर डाल दिया। मेरा मूड नहीं है, जाओ दरवाज़ा बंद कर देना, कबीर ने कहा तो जैन फट से बाहर निकलने लगा और पीछे से सालार खुद ही उठकर आ गया। उसके हाथों से किताब खींच ली। सालार, कबीर ने गुस्से से उसे देखा। अपने दिल की गुदगुदी को गुस्से में ना छुपाओ यार, खुश हो तो खुशी जाहिर करो, हमने कौन सा तुम्हारी टांगें खींचनी है। वो आराम से बोला। शट अप, तुम्हारी वजह से ये सब बिगड़ रहे हैं। क्या वाकई? सालार ने खूब अदाकारी की और कबीर को घसीट कर बाहर ले आया। तभी आफान भी ये खबर सुनकर पहुंच गया था और कबीर को बीच में खड़ा करके सब लड़कों ने भंगड़ा डाला उसके इर्द गिर्द, जबकि लड़कियों ने तालियां बजाना शुरू कर दी। आरिस को पहली बार इतना खुश देख रही थी आयत। उसने सालार के पाँव में टांग अड़ाकर एक पाँव से भंगड़ा डालना शुरू किया, जबकि गाना सालार गा रहा था और बिलाशुबा उसकी आवाज़ बहुत ज़बरदस्त थी। उसी में आफान और जैन भी शामिल हो गए, जबकि कबीर अपने ओछे भाइयों की हरकतों पर मुस्कुराहट दबा गया। सांसें फूलने पर वो सब सोफे पर बैठ गए। पानी, सालार ने आयत की तरफ देखा और वो जी जी करती उठ गई। जैन, सबसे बुरा तुमने भंगड़ा डाला, प्रीशे ने कहा। मैं पैदाइशी भंगड़े डालने वाला हूँ क्या? जैन ने मुंह बनाया, जबकि सालार लंबे सांस भरता उसकी कमर पर मुक्का मार गया। जवान, होश में आ गए हो? पानी का गिलास भरते हुए वो बोला तो जैन मुस्कुरा दिया। लाशऊरी तौर पर अमल से निगाह मिली जो उसकी तरफ देख रही थी। आंखों में गुस्सा और नागवारी सभी कुछ था। जैन ने निगाह फेर ली। मुझे भी दे दो, कुछ लगता हूँ मैं भी तुम्हारा। आयत ने अफान को जब पानी दिया तो आरिस चिढ़कर बोला। आयत ने ग्लास टेबल पर रख दिया। आरिस इस बेइज्जती पर हैरान रह गया था सबके सामने, जबकि सालार और अफान के कहकहों में जैन का भी कहकहा शामिल हुआ। कबीर अलबत्ता मुस्कुरा रहा था। जियो मेरी बहना, ऐसे ही छक्के मारती रहो, सालार ने दाद दी। जिस दिन विकेट उड़ गई ना, लक पता जाएगा, आरिज ने घूर कर जवाब दिया।
اور اوہ تیسمار خان، بکواس اپنے پیٹ میں ہی رکھ، اس کے بھائی بیٹھے ہیں، سمجھا؟ سالار نے گھور کر اس کو دیکھا۔ میں نے تو کچھ نہیں کہا، عارض نے صاف انکار کیا۔ ویسے کبیر، یہ آیت کی شادی عارض کو کرانی چاہیے، رائٹ؟ سالار کسی کے معاملے میں ٹانگیں اڑائے بنا باز نہیں آ سکتا تھا۔ آیت ذرا خفیف سی ہوئی۔ عارض کا پانی باہر کو نکل آیا۔ جینی کو منانے کے لیے تو وہ اپنے سارے پیسے اسے بھیج چکا تھا، اب تو اس کے پاس اتنے ہی تھے کہ وہ اپنے چھوٹے موٹے خرچے کر لیتا، کہاں پوری شادی کی تیاریاں کراتا۔ لو میں کیوں کرواؤں؟ عارض نے نفی میں کہا۔ تمیز سے عارض، کبیر نے کہا تو عارض منہ بنانے لگا۔ کل ہی تمہارے اکاؤنٹ میں 20 لاکھ ٹرانسفر ہوئے ہیں، تمہاری بیوی کو شاپنگ تم ہی کراؤ گے۔ کبیر نے فیصلہ سنایا تو عارض سالار کو گھورنے لگا، جو اپنی ہنسی دبائے پانی کے گلاس کے پیچھے دبا رہا تھا۔ عارض کا بس نہیں چلا کہ کچا چبا جائے۔ یہ بڑے بھائی کسی مصیبت سے کم نہیں ہوتے، اسے آج محسوس ہو رہا تھا۔ آ گئی سمجھ اب؟ کبیر نے اپنی بات پر زور دیا۔ جی بڑے بھیا، عارض نے کہا اور آیت کو دیکھا جس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، لمبی سیاہ گھنی پلکیں جھکی ہوئی تھیں۔ اس نے اس خوبصورت مجسمے سے نگاہ ہٹا لی۔ دن بدن وہ ایسی ہوتی جا رہی تھی کہ عارض اس کے چہرے سے نگاہ نہیں ہٹا پاتا تھا۔ وہ سب کافی دیر وہاں بیٹھے باتیں کرتے رہے، اور جب رات زیادہ ہو گئی تو مرتضیٰ صاحب کو ہی باہر نکل کر سب پر برسنا پڑا، تو سب جلدی جلدی اپنے کمروں کی طرف بھاگے تھے۔ اگلی صبح سے ہی سب کام پر شروع ہو گئے۔ کبیر نے مرتضیٰ صاحب کو ہر ممکن طریقے سے منانے کی کوشش کی، اور وہ زیادہ نہیں تو کچھ تو مان ہی گئے تھے، اور فی الحال کبیر کے لیے اتنا ہی بہت تھا۔ کبیر اور عارض آفس چلے گئے۔ جبکہ زین کالج جانے کے لیے تیار ہوا ہی تھا تبھی سالار نیچے آیا۔ وہ اپنے نائٹ ڈریس میں تھا۔ جب مرتضیٰ چلے جاتے تھے تبھی وہ نیچے اس طرح اترتا۔ کہاں جا رہے ہو؟ سالار آرام سے چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ دوبارہ کالج، زین نے بتایا۔ گولی مارو کالج کو، سالار نے منہ بنا کر کہا۔ کیا واقعی؟ زین ایک دم خوش ہوا۔ آف کورس میرے بھائی، گولی مار دو کالج کو، جب تک کبیر کی شادی نہیں ہو جاتی۔ وہ بولا تو زین نے گہری سانس بھری۔ اور بڑے بھیا، زین کو اسی کی فکر تھی، اسے بھی گولی مارو، سالار نے ہلکی آواز میں کہا تو وہ دونوں ہنس پڑے۔ لڑکیوں تم بھی کالج کو خیر بات کہہ دو، آرام سے شادی کے بعد جانا۔ سبھی خوش ہو گئے کہ مدیحہ نے نفی میں سر ہلایا۔ کبیر سے خود نپٹنا پھر۔ وائی ناٹ مائی موم، فی الحال کافی کا کپ دیں تاکہ میں ہوش میں آؤں، عارض نے میسج کیا تھا۔ بابا نے میرے لیے لسٹ ریڈی کر دی ہے، وہ منہ بنا کر بولا تو مدیحہ اس کے لیے کافی بنانے چلی گئی۔ لڑکیاں اپنے اپنے کپڑے ڈیسائیڈ کرنے لگیں۔ زین تم لے جانا ان کو، سالار نے کہا۔ مجھے نہیں جانا ان کے ساتھ، امل ایک دم بولی تو سب نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ کیوں بدتمیزی کر رہی ہو امل؟ تنزیلہ نے گھورا۔ زین البتہ غصہ قابو کر رہا تھا، اب یہ لڑکی کچھ زیادہ ہی بن رہی تھی۔ جو اس نے نہیں کیا اس کی سزا دینے کی کوشش کر رہی تھی اسے۔ امل وہاں سے چلی گئی، جبکہ سالار نے زین کو دیکھا جس نے شانے اچکا دیے اور دوبارہ ناشتہ کرنے لگا۔ گڈ ایوننگ سر، پی اے کی کال اس نے پک کی۔ گڈ ایوننگ، وہ گھر سے نکل ہی رہا تھا، ابھی وہ فون کرتا اس کی خود ہی کال آ گئی۔ اچھا کیا تم نے فون کر لیا، مجھے مارکیٹ جانا ہے، اس نے کہا تو پی اے نے بھی ابھی پہنچنے کا کہہ دیا۔ سالار نے 10 منٹ اس کا ویٹ کیا اور وہ پہنچ گیا۔ ڈرائیونگ کے دوران اس نے دوبارہ اسے ہاتھ ہلایا۔ ہاں بولو، وہ بولا۔ سر آپ نے میڈم کے بارے میں کوئی آرڈر نہیں دیے اس دن کے بعد؟ پی اے بولا تو سالار نے اس کی طرف دیکھا، اسے وہ دن یاد آ گیا۔ ہاتھ کی چوٹ اب بھی ہری تھی۔ کمفرٹیبل ہے؟ اس نے بس اتنا پوچھا۔ یس سر، اب کچھ کمفرٹیبل ہے سب کچھ، شاید انہیں یقین ہو گیا ہے کہ آپ نہیں آئیں گے اب، اس نے کہا تو سالار نے سر ہلایا۔ گڈ، یہ عدت کب ختم ہوتی ہے تمہیں کچھ پتہ ہے؟ سالار نے موبائل ایک طرف رکھ کر پوچھا۔ سر میرے خیال سے ان کی عدت کچھ دنوں تک ختم ہو جائے گی، پی اے نے بتایا۔ سالار نے اس کی جانب دیکھا تو وہ اسے سمجھانے لگا کہ 4 مہینے اور 10 دن کا عرصہ ہوتا ہے، اور کچھ اور باتیں بھی بتائیں۔ لگتا ہے مولوی رہے ہو تم میرے پرسنل اسسٹنٹ ہونے سے پہلے، سالار ہنسا۔ نہیں سر، یہ کامن بات ہے، پی اے نے مسکرا کر کہا۔ اچھا، مجھے نہیں پتا تھی۔ خیر، جس دن ختم ہو جائے اس کی عدت تو اس دن اس بارے میں بات کرنا۔ سر ایک سوال کروں؟ پی اے نے پوچھا تو سالار، جو دوبارہ موبائل اٹھا چکا تھا، مصروف سے انداز میں بولا۔ پوچھو۔ سر آپ عدت ختم ہونے کے بعد کیا کریں گے؟ اس نے کچھ جھجکتے ہوئے پوچھا۔ جائز طریقے سے عزت لوٹنی ہے اس کی، سالار نے عام سے لہجے میں کہا، جبکہ وہ ایک دم گاڑی روک گیا۔ سر، وہ حیرانگی سے دیکھنے لگا، جبکہ سالار نے اس کو گھور کر دیکھا۔ سالے اتنی بھی تمیز نہیں کہ میری بات کا ہی مطلب سمجھ لے۔ شادی کروں گا، لیکن سر، بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ سر آپ کو ماہی میڈم یاد ہیں کیا؟
پی اے نے بتایا تو سالار جیسے تھم سا گیا۔ جب وہ بینکاک میں شوٹ کر کے آیا تھا، ماہی تب اس کے ساتھ کافی سیٹ ہو گئی تھی اور سالار سے شادی کی خواہش مند تھی، جبکہ سالار نے بھی حامی بھر لی مگر اناؤنس نہیں کیا۔ خیر وہ تو اس کی منتظر تھی اب بھی۔ سالار نے گہری سانس کھینچی۔ تو میں سچ بتاؤں تو مجھے کسی میں بھی دلچسپی نہیں، اس لڑکی میں۔ وہ صرف اس کے تھپڑ کی سزا سالار کے روپ میں ملے گی اس کو۔ مگر سر، آپ کو برا نہ لگے تو ایک بات کہوں؟ کب سے بولے جا رہے ہو؟ سالار نے گھورا۔ پی اے خاموش ہو گیا۔ اب بولو بھی، اس نے جاننا چاہا۔ پی اے نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ سر آئی تھنک وہ میڈم آلریڈی، مطلب کافی کچھ سہ چکی ہیں وہ بولا تو لفظوں کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ یار تمہیں میں سائیکو لگتا ہوں؟ بس مجھے لگتا ہے وہ شادی مٹیریل ہے۔ اب مجھ سے مزید سوال نہیں کرنا۔ سر آپ کو واقعی دلچسپی نہیں ہے ان میں؟ اس نے آخری سوال کیا۔ نہیں، سالار نے صاف جواب دیا اور وہ خاموش ہو گیا۔ وہ تو سمجھا تھا کہ سالار کو محبت ہو گئی ہے، اس لیے اس نے اس لڑکی کو اٹھوا کر اپنے فلیٹ میں رہنے کی جگہ دی تھی، مگر یہاں تو کہانی ہی الگ تھی اور اسے حیرت ہوئی کہ یہ شخص کافی عجیب ہے۔ اسے خود بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس نے آخر کرنا کیا ہے۔ بہرحال ماہی تو اس کے لیے سیریس تھی، یہ بات وہ بخوبی جانتا تھا، جبکہ جس نے سیریس کیا تھا وہ خود بھولا بیٹھا تھا۔